अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अर्रहीम तजवीदुल कुरान में खुशामदीद। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की तौफ़ीक और मदद से हम इस चैनल पर आपको तजवीदुल कुरान सिखाने का सिलसिला जल्द शुरू कर रहे हैं, जिससे आप सब मुस्तफ़ीद हो सकेंगे। लेकिन मैंने ये ज़रूरी समझा कि ये सिलसिला शुरू करने से पहले जो अज़ीम इल्म आप हासिल करने जा रहे हैं उसकी अहमियत और फजीलत आपके दिल में हो। सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और साथ में दिए गए बेल आइकॉन बटन पर क्लिक कर दें। उससे ये होगा कि हमारी कोई भी वीडियो या कोई भी लेसन आपसे मिस नहीं होगा। आपको ये वीडियो मुकम्मल सुन लेनी है, क्योंकि जिस चीज़ की जितनी वैल्यू हमारे दिल में होगी हम उस चीज़ से उतना ही फ़ायदा उठा सकते हैं और उस चीज़ को उतना ही बाखुशी टाइम दे सकते हैं। बहुत ज़रूरी है कि कुरान पाक को सही तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ा जाए, क्योंकि अरबी में बहुत सारे हम आवाज़ हुर्फ़ हैं जिनका फ़र्क हम सही मखरज के ज़रिए ही कर सकते हैं, और अगर सही तलफ़्फ़ुज़ ना हो तो बहुत सी चेंजिंग आ जाती है, बल्कि एक लफ्ज़ की वजह से पूरा सेंटेंस ही बदल के रह जाता है। और सही तजवीद ना होने की वजह से आज हम जाने कितनी गलतियां कर रहे हैं। मिसाल के तौर पे मैं आप लोगों को बताती हूँ। देखें, ये भी दो हम आवाज़ हुर्फ़ हैं। एक है काफ डंडी वाला और दूसरा है खौफ दो नुक्ता वाला। बोलिए, काफ खौफ। आप कहेंगे फ़र्क क्या है? फ़र्क मैं आपको बताती हूँ। कुरान पाक में एक लफ्ज़ अक्सर आया है क़ल्ब, जिसे तजवीद ना होने की वजह से आप पढ़ते हैं कल्ब। क़ल्ब का मतलब है दिल, और आप कहेंगे कि हम तो बस इतनी सी गलती करते हैं कि हम उसे क़ल्ब नहीं कहते बल्कि कल्ब कह देते हैं, तो क्या हो जाता है? तो मैं आपको बताती हूँ कि क्या होता है। क़ल्ब का जैसे मतलब है अरबी में दिल, उर्दू ज़बान में हम इसे कहते हैं दिल, और कल्ब को हम उर्दू ज़बान में अरबी की जब हम ट्रांसलेशन करते हैं तो उर्दू में उसका तर्जुमा निकलता है कुत्ता। तो अब देखें, क़ल्ब दिल, कल्ब कुत्ता। सिर्फ काफ और खौफ के फ़र्क से हमने अपने लफ्ज़ को कितना तब्दील कर लिया। तो आप ही बताइए, क्या ऐसी गलतियाँ काबिल कबूल हैं? कुरान पाक में अल्लाह पाक फरमाता है, सूरह बकरा आयत नंबर 121, अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा यतलूनहु हक़्क़ तिलावतिही उलाइका युमिनून बिही। जिन लोगों को हमने किताब दी जबकि वो इसकी तिलावत इस तरह करते हैं जैसा कि इसकी तिलावत करने का हक है, तो वो ही दर हकीकत इस पर ईमान रखते हैं। तो आप क्या समझते हैं कि आप पर कैसा हक है इस किताब का? क्या इस किताब को जैसा तैसा पढ़ लेना काफ़ी है, या आप गौर व फिक्र करने वाले और इस किताब का हक अदा करने वाले और इसको सही तरीके से पढ़ने वाले बनना चाहते हैं? और कुरान पाक सूरह मुज़म्मिल आयत नंबर 4 में अल्लाह पाक ने फरमाया, वरत्तिलिल कुरान तरतीला, और कुरान की तिलावत इत्मीनान से साफ साफ किया करो। क्या हम इत्मीनान से और सही तलफ़्फ़ुज़ यानी साफ साफ कुरान की तिलावत कर रहे हैं? सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ साथ वक़्फ़ का जान लेना भी ज़रूरी है। आप सोचेंगे कि वक़्फ़ क्या है, ये आप समझते समझते ही समझेंगे, लेकिन अभी के लिए बस इतना समझ लें कि वक़्फ़ रुकने का नाम है। कुरान पाक में बहुत सी आयत हैं जिनके बाद सौ तो मीम लिखा होता है या फिर कुछ और, जहाँ कहीं पर हमें रुकना होता है, यानी कि कहीं पे हमें वक़्फ़ करना होता है और कहीं पर नहीं। और इस बात का ख्याल रखना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वक़्फ़ करने या ना करने से बहुत फ़र्क पड़ता है, बल्कि अगर वक़्फ़ सही जगह ना किया जाए या कर दिया जाए तो बात का मतलब बदल के रह जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर मैं आपसे कहूँ, गौर से सुनिएगा मेरी बात को, उठिए मत बैठिए,
تو اس کا مطلب کیا ہوگا؟ میں آپ سے کہہ رہی ہوں اٹھیے مت بیٹھیے، تو میں آپ سے کیا کہہ رہی ہوں؟ اس کا مطلب ہوا کہ بیٹھ جائیے۔ اور اگر یہی بات میں آپ سے ایسے کہوں اٹھیے مت بیٹھیے، تو اب مطلب کیا بن رہا ہے؟ مطلب اب بن رہا ہے کہ اٹھ جائیے۔ اب سوچئے کہ وہی الفاظ، وہی جملہ، اور صرف رکنے نہ رکنے سے کتنا بدلاؤ آ گیا۔ یعنی کہ ہم کہنا چاہتے تھے اٹھیے، پر نہ رکنے سے ہو گیا بیٹھیے، یا ہم کہنا چاہتے تھے کہ بیٹھیے، پر نہ رکنے سے ہو گیا کہ اٹھیے۔ اسی طرح قرآن پاک اور احادیث میں ہمیں بہت سارے دلائل ملتے ہیں جو ہمیں اس طرف رجحان دلاتے ہیں کہ ہم اپنی تجوید درست کریں۔ ایک حدیث کا مفہوم ہے، آپ اس ٹائم اس حدیث کو پڑھ سکتے ہیں، کہ قرآن پاک ہمارے لیے سفارش کرے گا آخرت میں۔ قرآن پاک ہمارے لیے جب سفارش کرے گا تو وہ کیا کہے گا کہ ہم نے اسے ایسا پڑھا، ہم چاہتے ہیں قرآن پاک ہمارے لیے سفارش کرے، تو پھر ہمارا حق ہے کہ ہم اس کو اسی طریقے سے پڑھیں جس طریقے سے وہ ہم تک پہنچایا گیا۔ ہم اسے جیسا تیسا نہیں پڑھ سکتے۔ یہ کتاب ایسی نہیں ہے کہ جسے ہم بس جیسا آئے ویسا پڑھ لیں۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ قرآن پاک ہمارے لیے سفارش کرے یا نہیں؟ اور اگر ہم چاہتے ہیں تو پھر ہمیں قرآن پاک کا حق ادا کرنا ہوگا۔ ایک اور حدیث کا مفہوم ہے، جو انسان قرآن پاک کا ماہر ہوگا وہ قیامت والے دن ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جنہیں اللہ پاک خاص عزت و اکرام دیں گے۔ اور ساتھ ہی میں یہ بھی ہے کہ جو انسان قرآن پاک اٹک اٹک کے پڑھتا ہے، یعنی کہ جو قرآن پاک سیکھے گا اور اس میں مشقت اٹھائے گا، ظاہر سی بات ہے کوئی ماہر ایسے ہی تو نہیں بنے گا، یقیناً پہلے وہ قرآن پاک پڑھنا سیکھے گا اور پھر وہ اٹک اٹک کے پڑھے گا، اور ظاہر سی بات ہے جب اٹک اٹک کے پڑھے گا تو اسے مشقت ہوگی، تو جو مشقت اٹھانے والا ہے اس کے لیے ڈبل اجر ہے۔ تو کیا آپ وہ انسان نہیں بننا چاہتے، وہ بندے نہیں بننا چاہتے جس کو آخرت میں بہت عزت و اکرام دیا جائے؟ یا آپ وہ بندے نہیں بننا چاہتے جو اٹک اٹک کے قرآن پاک کے لیے مشقت اٹھانے والے وہ خوش نصیب ہوں جو دوہرا اجر کمانے والے ہیں؟ اور آخر میں ایک اور حدیث کا مفہوم بیان کرنا چاہتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن پاک سیکھے اور سکھائے۔ تو آپ بھی وہ بہترین شخص ہو سکتے ہیں۔ کیا آپ وہ بہترین شخص بننا چاہتے ہیں؟ تو آئیے عہد کر لیں کہ قرآن پاک سیکھنا ہے اور آگے بھی سکھانا ہے۔ اور اس سنہرے موقع سے جو الرحیم تجوید القرآن اللہ کی توفیق سے آپ کو گھر بیٹھے موقع دے رہا ہے، اس موقع سے بھرپور فائدہ اٹھانا ہے۔ اللہ پاک کی رضا کے ساتھ آپ کا فرسٹ لیسن جلد ہی پوسٹ کر دیا جائے گا، اور کچھ باتوں کا آپ کو خاص خیال رکھنا ہے۔ نمبر 1، غور سے سنیے۔ نمبر 2، غور سے سمجھیے۔ نمبر 3، بہت بیسٹ ہے اگر جو بھی آپ کو سکھایا جائے ان کے آپ نوٹس بنانا شروع کر دیں۔ اور نمبر 4، ہمیشہ لیسنز کو سیکوینس سے دیکھیے۔ اگر آپ لیسنز کو آگے پیچھے دیکھنا شروع کر دیں گے تو سب کچھ آپ کے دماغ کے اوپر سے چلا جائے گا۔ اس لیے ہمیشہ پہلے لیسن کی تیاری کریں، پھر دوسرے کی، اور پھر تیسرے کی۔ میں اگلی لیسن ویڈیو میں آپ کو سمجھاؤں گی کہ آپ لیسن کی پریپریشن اور کریکشن خود کیسے کر سکتے ہیں۔ یہ انشاءاللہ بہت ہی آسان ہوگا، اور میں آپ سب سے پر امید ہوں الحمدللہ۔ اور ساتھ ہی میں آپ لوگوں کو ایک بات بتانا چاہوں گی، بہنوں کے لیے ایک خاص سہولت کا انتظام ہے۔ یہ نمبر جو آپ ابھی اپنے اسکرین پر دیکھ رہی ہیں، اس نمبر کو آپ بے شک اپنے سیل میں سیو کر لیں، اور تجوید سے ریلیٹڈ آپ کو کوئی بھی سوال کرنا ہو، آپ وائس نوٹ، مختصر وائس نوٹ کے ذریعے مجھ سے پوچھ سکتی ہیں، اور انشاءاللہ آپ کی اصلاح کی جائے گی۔ لیکن یہ بات یاد رکھیے کہ یہ سہولت صرف بہنوں کے لیے ہے، اور اگر وائس نوٹ پہ نہیں بلکہ مجھے ٹیکسٹ کیا گیا تو وہ نمبر معذرت کے ساتھ بلاک کر دیا جائے گا۔ اور آخر میں آپ سب سے گزارش ہے کہ مجھے اور میرے ساتھ کام کرنے والوں کو اپنی دعاؤں میں بہت زیادہ یاد رکھیے، اور اس ویڈیو کو ایز اے صدقہ جاریہ لائک کریے اور شیئر کریے۔
اللہ پاک آپ کا اور ہمارا یہ سفر مبارک کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔